शरीफ फरमाएं। हाफिज राहत साहब जेल में हैं तो ये भी सिलसिला क़यादत के साथ होता है, कोई ऐसा मसला नहीं, इंशाअल्लाह ताला आ जाएंगे। और ये बात याद रखें कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 3 साल शेब अबी तालिब के अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने भी कैद काटी है और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी जेल काटी है। हजरत मुफ्ती अहमद यार खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं कि मिस्र के अंदर जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह बने तो जब तक अल्लाह ताला ने बड़े से लेके छोटे तक बच्चे तक सबको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कदमों में गिरा नहीं दिया था, उस वक्त तक कैद साली खत्म नहीं हुई थी। तो मालूम ये हुआ कि इंतहाई काबिल कदर बुजुर्गों और दोस्तों, अब आप किस बात का इंतजार कर रहे हैं? अब तो किसी बात का इंतजार नहीं, सारा जुल्म सितम ये आप लोगों के सामने हुआ है। अब तो कोई छुपी लुकी बात नहीं। पहले किसी जमाने के अंदर साथ वाले गांव में कोई बंदा कत्ल होता था तो हफ्ते के बाद ये पता चलता था फलां जगह पे बंदा मर गया है। तो अब तो नेट का दौर है, आपने सब कुछ देखा और अपनी आंखों से ये सारा मंजर आपने देखा है। लेकिन ये बात याद रखें कि हुजूर क़िबला अमीर मुजाहिदीन ये फरमाया करते थे कि अल्लाह की अताएं जो हैं वो आजमाइशों के ऊपर सवार होके आती हैं। इंशाअल्लाह वो तेरा मिशन जारी रहेगा, तेरा मिशन जारी रहेगा, तेरा मिशन जारी रहेगा, तेरा मिशन जारी रहेगा, तेरा जानिसार बेशुमार बेशुमार, तेरा जानिसार बेशुमार बेशुमार, तेरा जानिसार बेशुमार बेशुमार। मेरे शाह के अंदर भी अपने संगियों को ये बात कही है कि अपने अपने गांव में जाकर दिल जमी से आप काम करें और आज ही से सुबह से ही आप मेहनत शुरू कर दें। अपने यार दोस्त बरादरियां और जिस तरह ये दूसरे लोग मिन्नत तरला करके भी मना लेते हैं ना, तो अगर हम दीन के लिए किसी के सामने मिन्नत तरला करें तो इसके अंदर कोई ऐब वाली बात नहीं है, इसके अंदर कोई शर्म वाली बात नहीं है। और हमने नमूसे रिसालत के लिए और अकीदे खत्म नबूवत के लिए और दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तख्त पे लाने के लिए हमने ये सब कुछ करना है। अपनी ज़ात के लिए हमने कभी सोचा भी नहीं है ज़हन के अंदर, और कभी ख्याल तक भी नहीं आया कि हम अपनी ज़ात को आगे रखें। ज़ात नहीं है, सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह ताला की है। और मैं पीछे भी इस बात का ऐलान करके आया हूँ कि किसी साथी किसी संगी ने किसी के प्रेशर के अंदर आके काम नहीं करना। सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह ताला की है और सबसे बड़ी ताकतें भी उसी के पास है। ठीक है ना? कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहन में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। तमाम संगियों का मैं बारे दिगर फिर इंतहाई दिली तौर पे शुक्रगुजार हूँ। आप हज़रात ने जिस तरह भट्ट साहब फरमा रहे थे, यकीनन अगर हम हैं तो आप लोगों की वजह से हैं। ये मैं बात बिल्कुल सही, अमीर मुजाहिदीन हमेशा अपनी शूरा की बात भी नहीं करते थे, आप अपने कारकुनों की बात करते थे। आप अगर उन जख्मियों को देखें ना, आप हैरान हो जाएं, किसी की आंख नहीं है, किसी की टांग नहीं है, और जिस तरीके से उन्होंने गोलियां खाई। और एक बच्चे को जब गोली लगी ना, वो नीचे गिरा तो दूसरे साथियों ने पूछा कि हम तुझे उठा के ले जाएं एम्बुलेंस पे, और बिल्कुल वो तड़प रहा था और उसकी सांसें उखड़ रही थी। उसने कहा कि मुझे कोई तकलीफ नहीं हो रही गोली लगने से, मुझे तो दीदारे मुस्तफ़ा नसीब हो रहा है। आप इस रास्ते पे चल के तो देखें, आप इस रास्ते पे चल के तो देखें कि इस रास्ते के अंदर कैसा मजा है। सारी जिंदगी आपने इस तरह गुजारी है। अब आओ दीन की तरफ और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नामूस के लिए और खत्म नबूवत के लिए काम करें। और हमारा वजदान, हमारा ईमान, हमारा अकीदा ये कहता है कि इंशाअल्लाह ताला एक वक्त ऐसा आएगा कि इस मुल्क के अंदर निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का निफाज होगा। तमाम मामलात के पीछे मेरे कायदे मोहतरम
امیر المجاہدین رحمتُ اللہ تعالیٰ علیہ کا خلوص شامل ہے۔ آپ حضرات بھی اخلاص کے ساتھ کام کریں اور یاد رکھیں کہ دین کسی کا قرض نہیں رکھتا۔ میں ایک دن امیر المجاہدین کے پاس بیٹھا تھا، آپ نے یہ بات بتائی، حالانکہ ہم نے یہ آپ نے بھی کتابوں کے اندر پڑھا ہوگا، سنا بھی ہوگا علماء سے، کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے دریا کے اندر ڈال دیے۔ آپ نے یہ فرمایا کہ اسلام وہ ہے اور دین وہ ہے کہ جو کسی کو ڈوبنے بھی نہیں دیتا اور کسی کو تھکنے بھی نہیں دیتا۔ یہ منظر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لاہور سے لے کر وزیر آباد تک پیدل، اتنے اتنے چھالے اور پاؤں زخمی، پاؤں پہ پٹیاں باندھی ہوئی ہیں اور چل رہے ہیں، پیدل چل رہے ہیں۔ اس لیے آپ یاد رکھیں کہ اسلام کسی کا قرض نہیں رکھتا۔ اسلام آپ کو اتنا عطا کرے گا، اتنا عطا کرے گا، اتنا عطا کرے گا۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین بوریوں کا لباس پہن کر اصحاب صفہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھ کر پڑھا کرتے تھے، لیکن جس وقت جہاد کیا تو حضرات گرامی اتنا مال آیا، اتنا مال غنیمت آیا، اتنا مال غنیمت آیا کہ پھر دنیا نے دیکھا۔ لیکن یہ بات آپ حضرات یاد رکھیں، میں ابھی بھی لکھنوال کے اندر جو ہمارا سنگی ایک شہید ہوا تھا نا، یہ میں آپ کو اپنی ذاتی کیفیت بتا رہا ہوں، باقی جو میرے ساتھ سنگی تھے ان سے بھی آپ پوچھ لیں۔ میں جب گیا ہوں تو آپ یقین جانیں کہ جیسے ہی قبرستان کا موڑ مڑا ہوں نا تو میرے دل کے اندر ایک عجیب قسم کی کیفیت پیدا ہوئی، اور جب میں اس کی قبر پہ جا کے کھڑا ہوا تو آپ یہ نہ پوچھیں کہ پھر کیا کیفیت تھی۔ یہ بات یاد رکھیں، شہید تو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، میں اپنے ان سنگیوں کی موجودگی کے اندر یہ بات عرض کرتا ہوں، بڑے بڑے شہید قبروں کے اندر موجود ہیں، لیکن جو ناموس رسالت کا شہید ہے نا، اس کا ایک اپنا مقام ہے۔ میانی صاحب قبرستان ہے، وہاں بڑے بڑے اولیاء علماء دفن ہیں، اور یہ ایشیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے میانی صاحب لاہور، لیکن جس کا سب سے زیادہ نام لیا جاتا ہے وہ غازی الدین شہید۔ جب آپ چکوال کی طرف جائے، موڑ مڑے، بلہ ایک گاؤں کا نام ہے، وہاں مرید حسین کے جو چکوال سے چل کے ہندوستان کے اندر جا کے گستاخ کو مارا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ناموس رسالت کا جو شہید ہے نا، اس کا ایک اپنا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ مقام عطا فرمائے اور جذبہ آپ حضرات کا سلامت رکھے۔ آپ نے بالکل گھبرانا نہیں اور اپنے دل کے اندر پریشانی کا، آپ دیکھیں ہم نے کبھی مہنگائی کے خلاف، حالانکہ ظلم اتنا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ لوگوں کے منہ سے روٹی کا نوالا بھی چھین لیا گیا، اتنی زیادہ مہنگائی، اس کے باوجود بھی آپ کئی لوگوں کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کہاں ہیں، کہاں کس طرح جا رہے ہیں ہم۔ تو خدا کا خوف کریں۔ آپ لوگ بہت جذبوں والے لوگ ہیں، ہمیشہ آپ نے جانی مالی ہر طریقے کے ساتھ ناموس رسالت اور ختم نبوت کے لیے آپ نکلے ہیں۔ اللہ رب العزت آپ تمام سنگیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ امیر المجاہدین کے دیے ہوئے اس مشن کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا سیدنا مولا کریم، ان تمام محبت اور پیار جو انہوں نے تیرے اس گناہگار بندے کے ساتھ کیا ہے، مولا قبول فرما۔ ختم نبوت کے لیے، ناموس رسالت کے لیے ہم سب کو فعال کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، محنت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس پوری بستی پہ، پورے علاقے پہ اپنی رحمت عطا فرما۔ حافظ راحت صاحب کو یا اللہ باعزت رہائی عطا فرما، باقی بھی جو ہمارے کارکنان ابھی تک جیلوں میں ہیں، دعا کریں اللہ سب کو باعزت رہائی عطا فرما، جو شہداء ہیں اللہ تعالیٰ سب کے درجے بلند فرمائے، امیر المجاہدین کے درجے اللہ بلند فرمائے، ہمارے قائد محترم امیر محترم کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پہ قائم اور دائم فرمائے، اور جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ اور میں دل سے دعائیں آپ لوگوں کے لیے نکلتی ہیں، آپ لوگ اخلاص محبت والے لوگ، یہ کوئی مبالغہ رائی والی بات کہ آپ یہ نہ سمجھے کہ میں کوئی مطلب رسمی بات کر رہا ہوں، یہ نہیں، میرا عرصہ دراز سے آپ لوگوں کے ساتھ ایک تعلق اور محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ سلامت رکھے، صلی اللہ علیہ وسلم۔
تمام احباب اپنی جگہ پر کھڑے رہے مہربانی رستہ کھلا جن بھی ساتھی ہے کوشش کرو کہ سارے اپنے موٹر سائیکل لے کے قافلے کے راہ روانہ سارے اتنے باہر شیف تیسرا بنا سے جا کے پہنچے سارے ساتھی कैमरे की खत्म हो गई है बैटरी सीधे दे होंगे हम ढक्यो